بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مسٹر فہد. تھینک یو آپ لوگوں نے میرے 1000 سبسکرائبر کرا دیے. اتنے دنوں سے بلاگ اس لیے نہیں آ رہا تھا کیونکہ نہ میرا موبائل خراب ہو گیا تھا, بیٹری کا تھوڑا مسئلہ آ رہا تھا, وہ الحمد للہ سیٹ ہو گیا. تو اب بلاگ کو کنٹینیو کریں. الحمد للہ یار قربانی کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. ہمارے اپارٹمنٹ میں کافی زیادہ جانور آ چکے ہیں, تو آج آپ کو جانور بھی وزٹ کرائیں گے اور آپ لوگ کمنٹ بتانا کتنے کتنے ریٹ ہو سکتے ہیں. صحیح ہے, تو چلتے ہیں نیچے پھر آپ کو دکھاتے ہیں جانور. ماشاء اللہ ضرور بولا کیونکہ نظر لگ جاتی ہے یار فوراً. ماشاء اللہ ضرور بولا کرو قربانی کے جانور پہ. تو چلتے ہیں نیچے اور سارے جانور آپ کو دکھاتے ہیں یار. لیٹس گو. اور جانور آ گیا لے آئے بھائی, لے آئے لے آئے. بھائی ایک اور جانور آ گیا امپائر میں, دو یہ کھڑے ہوئے ماشاء اللہ اور تیسرا جانور آ رہا ہے. مستی میں تو جانور لات پڑے گی, اس کو لات پڑے گی. چلو بھائی رسی گل بکروں کی بھی اگر لوڈنگ مر لی. چپاٹر بکرا بکرا چپاٹر گائے سے زیادہ تو بکرا چپاٹر ہے. ہاں بدل بھائی کیا لے بکرا بھی آ رہا ہے. بکرا جتنی گائے مستی میں نہیں تھی نا اتنا والا بکرا مستی میں تھا. اترا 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 آرام سے اتر جا آرام.